الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. إمام أبو داود رحمه الله في كتاب السنن، كتب السنن میں اپنی خاص اہمیت اور شہرت رکھتی ہے، اور امام ابو داود رحمہ اللہ کے پیش نظر خاص طور پر یہ بات رہی ہے کہ فقہاء کرام نے اپنے مسائل کے لیے جن احادیث سے استدلال کیا ہے، ان احادیث کو مرتب شکل میں پیش کر دیا جائے تاکہ مستدلات سامنے آ جائیں، اور اس بات کی کوشش کی ہے کہ جو حدیثیں صحیح ہیں، حسن ہیں، معتبر ہیں، جنہیں انہوں نے صالح کے لفظ سے تعبیر کیا ہے، وہ خاص طور پر جمع کر دی جائیں. اگر کوئی ضعیف حدیث ہے، غیر معتبر ہے، تو اس کے بارے میں وضاحت کر دی جائے. تو اس اعتبار سے امام ابو داود رحمہ اللہ کی اس کتاب سے فقہاء کرام کے مستدلات کو سمجھنے میں بڑی مدد ملتی ہے. بہت سے دلائل فقہ حنفی کے جو دیگر کتابوں میں نہیں مل پاتے ہیں، امام ابو داود کی کتاب السنن میں مل جاتے ہیں. اور تیسری صدی ہجری میں جو اہم کتابیں لکھی گئیں، ان میں امام بخاری کی کتاب الصحیح، امام مسلم کی کتاب الصحیح، امام ترمذی کی کتاب السنن، امام نسائی کی کتاب السنن، امام ابو داود کی کتاب السنن، ابن ماجہ کی کتاب السنن، یہ ساری کتابیں تیسری صدی ہجری میں تیار ہوئیں، اور یہ ائمہ کرام تیسری صدی ہجری کے ہی ائمہ کرام تھے، اور اسلامی تاریخ میں تصنیف اور تالیف اور حدیث پر کام کے اعتبار سے سب سے زیادہ سنہرا دور تیسری صدی ہجری کا ہے. تو بہرحال اس کتاب السنن کی جو کتاب السنہ ہے، اس کتاب کی یعنی باب کی ایک فصل کی حدیث یہاں پر ابھی پڑھی گئی ہے، جو کتاب الادب سے پہلے کی آخری حدیث ہے. محدثین اور فقہاء کرام کے ہاں کتاب کی اصطلاح باب کے لیے استعمال ہوتی تھی، کتاب الطہارہ، کتاب الصلاۃ، کتاب الصوم، کتاب الزکاۃ کا مطلب باب الطہارہ، باب الصلاۃ، باب الصوم. اور پھر اس کے بعد باب کے نام سے جو ذکر کیا جاتا ہے وہ پھر حقیقت فصل کی حیثیت رکھتا ہے، باب کی فصلیں ہوتی ہیں. تو آج کل کی جو اصطلاح ہے عرصے سے، وہ باب اور فصل کی ہے. کتاب تو پورے مجموعے کا نام ہوتا ہے، تو کتاب کے اندر کتاب نہیں ہوتی، بلکہ کتاب کے اندر ابواب ہوتے ہیں، پھر ابواب میں فصلیں ہوتی ہیں. لیکن متقدمین کا طریقہ کار یہ رہا کہ کتاب کا ایک جامع عنوان، اور اس کے بعد کتاب کے اندر کتاب، ہر ہر باب کے لیے، ہر مجموعہ احادیث کے لیے، ہر موضوع کے لیے کتاب کا عنوان اختیار کیا جاتا تھا. اور جہاں تک تعلق ہے السنہ کا، تو یہ لفظ اصلاً تو عملی طریقہ کار کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، اور کتاب السنن میں اس کا ہی زیادہ اہتمام کیا جاتا ہے کہ جو حدیثیں عملی زندگی سے تعلق رکھتی ہیں ان کو پیش کیا جائے. اس لیے کتاب السنن میں مناقب کا ابواب نہیں ہوتا، اور فتن و ملاحم کا ابواب نہیں ہوتا، تفسیر کے جو نکات ہیں،
شان نزول کا بیان ہے، کسی لفظ کی شرح ہے، اس کا بھی باب نہیں ہوتا، کیونکہ براہ راست عملی زندگی سے ان چیزوں کا تعلق نہیں ہے، یہ فکری اور نظریاتی باتیں ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ فتنوں سے اپنے کو بچانا ہے، اس پہلو سے ان کے ساتھ بھی ایک رویہ اختیار کرنا ہے جیسے تمام عقیدوں کے ساتھ ایک رویہ اختیار کیا جاتا ہے، لیکن چونکہ جو روزمرہ کی عملی زندگی ہے اس سے ان کا ربط نہیں ہے، اس لیے کہ کتب السنن میں ان ابواب کا تذکرہ نہیں ہوتا ہے، اور کتاب السنہ کا تو براہ راست تعلق ہے کتب السنن سے، اس لیے کتاب السنن کے بڑے عنوان کے تحت کہیں نہ کہیں کتاب الاعتصام بالکتاب والسنہ یا کتاب السنہ کا عنوان اختیار کیا جاتا ہے، اور سنہ کے معنی راستے کے ہوتے ہیں، طریقے کے ہوتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سن سنتا حسنتا فلہ اجرها واجر من عمل بها الى یوم القیامہ، جو بھی کسی اچھے طریقے کو جاری کرے گا، تو سن سنتن کے معنی یہ ہوئے کہ کسی بھی عمل کو اختیار کرنا، کسی طریقہ کار کو اپنانا، کسی نہج کو ڈال دینا، یہ سنت کا عمل ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سنت کی جب نسبت ہوتی ہے تو لغوی اعتبار سے اس کا مفہوم یہ ہوتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ عمل اختیار فرمایا، طہارت میں، نماز میں، روزے میں، عبادات میں، معاشرت میں، اخلاق میں، کسی بھی سلسلے میں جو آپ نے طریقہ کار اختیار کیا وہ السنہ ہے، اسی طرح اس کے مقابل میں حدیث کا لفظ استعمال ہوتا ہے، اور لغوی طور پر حدیث کا مطلب بات کا ہے، گفتگو، اس کا براہ راست عمل سے تعلق نہیں ہے، حدیث میں قول بھی ہے اور عمل بھی ہے، تو قول کی ترجمانی حدیث کرتی ہے اور عمل کی ترجمانی سنت کرتی ہے، لغوی اعتبار سے یہ تقسیم ہے، لیکن عام طور پر لفظ حدیث جب بولا جاتا ہے تو قولی ہو یا عملی ہو یا تقریری ہو، سب کے لیے لفظ حدیث کا استعمال ہو جاتا ہے، اور اسی طرح سنت کا لفظ جب استعمال کیا جاتا ہے تو قولی اور عملی اور تقریری، ان تمام احادیث کے لیے لفظ سنت کا لفظ استعمال لفظ سنت استعمال ہو جاتا ہے، تو یہ اصطلاحی طور پر توسو کے ساتھ ان الفاظ کا استعمال ہے، اب جس جگہ پر لفظ استعمال ہو رہا ہو اس جگہ دیکھنا چاہیے کہ لغت کو ملحوظ رکھا گیا ہے یا اصطلاح کو ملحوظ رکھا گیا ہے، کس مفہوم میں لفظ کا استعمال ہوا ہے، سنت کا لفظ صحابہ کی طرف بھی منسوب ہوتا ہے، کسی اور کی طرف بھی منسوب ہو سکتا ہے، سنت اللہ فی الذین خلو من قبل، اللہ کی سنت ان لوگوں کے ساتھ جو رہی جو ماضی میں گزر چکے ہیں، تو اب ان لوگوں کے ساتھ جو عمل رہا وہ عمل اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے عمل کے نتیجے کے طور پر رہا، جنہوں نے اچھا کام کیا اللہ کی سنت ان کے ساتھ نصرت کی، تائید کی اور مغفرت کی رہی ہو، جنہوں نے غلط کام کیے وہ عذاب کے مستحق ہوئے، تو وہ بھی سنت اللہ اور یہ بھی سنت اللہ، اور ان لوگوں کی طرف بھی لفظ سنت کو کہیں منسوب کیا گیا، اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت کے اس لفظ کی عمومیت کو بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المهدیین من بعدی عضوا علیہا بالنواجذ، میرے طریقے کو اختیار کرو اور میرے بعد میرے خلفاء راشدین کے طریقے کو اختیار کرو، تو اب یہاں پر طریقہ جو ہے وہ زبانی بیان کیا گیا ہو، عمل کے ذریعے سے اس کی وضاحت کی گئی ہو، کوئی طریقہ انہوں نے جاری فرمایا ہو یا اپنے تئیں اختیار کیا ہو، وہ سنت ہے، ان کی طرف اس سنت کی نسبت کی جا رہی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کی سنت کو بھی ایک خاص مقام عطا فرما رہے ہیں کہ دینی نظام میں میری سنت کے بعد
ابو بکر کی سنت ہے، عمر کی سنت ہے، عثمان کی سنت ہے، علی کی سنت ہے، یہ جن کو خلفائے راشدین کہا گیا اور جن کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی تھی کہ الخلافت بعدی 30 سنة، میرے بعد خلافت 30 سال رہے گی. تو 30 سال حضرت علی کی اور پھر اخیر میں حضرت حسن کی مختصر مدت کی خلافت پر پورے ہو جاتے ہیں. اس کے بعد جو دور شروع ہوا وہ ملوکیت کا دور تھا. تو یہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سنت کے لفظ کا استعمال ایک خاص قانونی نقطہ نظر سے خلفائے راشدین کی طرف نسبت کرتے ہوئے فرمایا. اور عام طور پر وہاں ہے کہ من سن سنتا حسنا ومن سن سنتا سیئا، کوئی بھی شخص ہو تو اس کے عمل کے لیے بھی لفظ سنت استعمال کیا گیا. کوئی شخص بھی کوئی عمل کرتا ہے، اچھا ہو یا برا، اب اگر اس عمل کی نقل کی جا رہی ہے تو پھر جو لوگ بھی اس کی نقل کریں گے اور کسی کے عمل کو دیکھ کر اس سے متاثر ہو کر اس کو اختیار کریں گے تو جزا و سزا کا وہ پہلا شخص مستحق ٹھہرے گا جس نے کسی چیز کو رائج کیا ہے. تو اس لیے لفظ سنت کی یہ حقیقت جو لغوی ہے اور جو حقیقت اصطلاحی ہے اس کو ذہن میں اچھی طرح رکھنا چاہیے. اور اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا درجہ کیا ہے اور صحابہ کرام کی سنتوں کا درجہ کیا، پھر خلفائے راشدین کی سنت کا درجہ کیا ہے، قانونی حیثیت ان کی کیا ہے، اس کو سمجھنا ہے اصول فقہ کی روشنی میں. ان تمام مباحث کو اچھی طرح سمجھ لینا ہے تاکہ کوئی غلط فہمی نہ ہو اور کسی چیز کا بے محل استعمال نہ ہو. جہاں تک خلفائے راشدین کی سنت کا تعلق ہے، اس سنت کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سنت کے بعد نمبر 2 پر رکھا ہے اور اپنی سنت جیسا درجہ عطا فرمایا ہے. لہذا جو چیزیں خلفائے راشدین سے ثابت ہیں، جیسے مثلا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 20 رکعت تراویح ثابت ہے، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جمعہ کی پہلی اذان جو ترتیب کے اعتبار سے پہلی ہے اور مشروعیت کے اعتبار سے دوسری ہے، پہلے صرف خطبے سے پہلے ایک اذان ہوا کرتی تھی عہد نبوی میں، عہد صدیقی میں، عہد فاروقی میں، لیکن حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آبادی کے بڑھ جانے اور پھیل جانے کی بنیاد پر اس کو ضروری سمجھا کہ اطلاع پہلے سے دی جائے، ایک اذان کا سلسلہ اور شروع کیا گیا. تو اب یہ جو عمل ہے ان کی حیثیت سنت کی ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اختیار کرنے کا حکم فرمایا ہے. اور اسی کا یہ نتیجہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو سنتیں جاری فرمائی، صحابہ کرام کی اکثریت ان سے متفق ہوئی اور بعد میں پھر وہی راجح مسئلہ بن گیا. فقہائے اربعہ نے اس کو اختیار کیا اور یہی سلسلہ دیگر خلفاء کے ساتھ رہا. باقی کسی اور صحابی کا کسی عمل کو کرنا یہ اس کے لیے کافی نہیں ہے کہ اس کو ترجیح دی جائے، اس کو اختیار بھی کیا جا سکتا ہے اور نہیں بھی اختیار کیا جا سکتا ہے، کیونکہ تمام صحابہ کرام کو اس سلسلے میں حجت نہیں بنایا گیا کہ ہر ایک کے عمل کو لازمًا اختیار کرنا ہے. اگر ایسا ہوتا تو پھر فقہائے کرام کے یہاں ترجیح ہوتی نہیں. نماز میں رکوع میں جاتے ہوئے، رکوع سے اٹھتے ہوئے ہاتھ اٹھانا ہے کہ نہیں اٹھانا ہے، اور بسم اللہ زور سے قرات جہری میں پڑھنا ہے کہ نہیں پڑھنا ہے، اور فاتحہ کے بعد آمین بالجہر کہنا ہے کہ نہیں کہنا ہے. یہ وہ مسائل ہیں جن میں صحابہ کرام کی مختلف آراء تھی اور ان کے مختلف عمل تھے اور ان کی مختلف سنتیں تھیں. اگر سب کا قول فرض و واجب ہوتا ہے تو سارے عمل کرنے پڑتے، پھر یہ سارے عمل کرنے پڑتے، اسرار بالبسملا اور جہر بالبسملا اور اسرار بالتامین اور جہر بالتامین، یہ سارے مسئلے بیک وقت اختیار کرنے پڑتے. یا یہ ہوتا کہ کبھی ایسا کبھی ایسا اس طرح عمل اختیار کیا جاتا، لیکن فقہائے کرام نے کسی ایک رائے کو ترجیح دی اور دوسری رائے کو مرجوع قرار دیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ صحابہ کرام کا ہر عمل امت پر اس معنی میں حجت نہیں ہے کہ اس کو لازماً اختیار کرنا پڑے. اور
جس حدیث میں یہ بات فرمائی گئی ہے کہ اصحابی کل نجوم بأيهم اقتدیتم اهتدیتم، میرے صحابہ ستاروں کی طرح ہیں، جس کی بھی اقتدا کرو گے ہدایت ملے گی. یہ حدیث صحیح نہیں، یہ حدیث سند کے اعتبار سے صحیح نہیں ہو، مضمون کے اعتبار سے بھی صحیح نہیں ہے. صحابہ کرام کو قانونی حجت نہیں بنایا گیا ہے، اور چونکہ دیگر دلائل سے یہ بات ثابت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عمل ہے وہ حجت ہے. ہو سکتا ہے صحابی کو وہ عمل نہ معلوم ہوا ہو، ہو سکتا ہے وہ منسوخ ہو گیا ہو، یا وہ ناسخ ہو کسی دوسرے عمل کا اور اس کی ان کو اطلاع نہ ہو، اس لیے وہ منسوخ پر عمل کرتے رہے، یا لا علمی میں کوئی عمل کرتے رہے. کیونکہ یہ سارے امکانات ہیں اور واقعات ہیں، اس لیے کسی صحابی کے کسی قول یا رائے کو حجت نہیں مانا جاتا. حجت مانا جاتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو، اور پھر اسی کی روشنی میں صحابہ اکرام کے اقوال کا تجزیہ کیا جاتا ہے. اگر جو قول کسی صحابی کا ہے نبی پاک علیہ السلام کی سنت یا حدیث سے، اس میں کوئی ٹکراؤ نہیں ہے، تو پھر اس کو اختیار کیا جاتا ہے. کہ وہ اختیار کی مختلف شکلیں ہیں، جن میں ایک شکل یہ بھی پائی جاتی ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے ایک شخص نے آ کر یہ کہا کہ معاویہ نے وتر کی ایک رکعت پڑھی. وہ بڑے تعجب سے کہہ رہا تھا، اور وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ معاویہ نے غلط کیا. تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے جواب میں کہا، اصاب انہ فقیہ، ٹھیک کیا انہوں نے، وہ فقیہ ہیں، وہ مجتہد کا درجہ رکھتے ہیں، اس لیے اگر انہوں نے یہ عمل کیا تو صحیح کیا. تو یہ جو بات حضرت عبداللہ ابن عباس نے کہی، یہاں یہ مطلب نہیں کہ جس صحابی نے جو بھی عمل کر لیا ہو ان کی فقاہت کی وجہ سے انہوں نے ان کی رائے کو قبول کر لیا، یا یہ کہا کہ یہ مسئلہ قابل اعتراض نہیں ہے، اس پر نکیر نہیں ہونی چاہیے، اس کا بھی حق ہے اور اس کا بھی جواز ہے، اور انہوں نے جو عمل کیا ہے اپنی فقہ کی بنیاد پر کیا. تو سنت کا جو لفظ ہے اس کو ان تمام تفصیلات کے ساتھ سمجھنا چاہیے کہ سنت رسول کیا ہے، سنت خلفائے راشدین کیا ہے، اور دیگر صحابہ کی سنتیں کیا ہیں، اور ان کے بعد بھی اگر لفظ سنت کسی کی طرف منسوب کیا گیا ہے تو وہ کس مفہوم میں کیا گیا ہے، ان کا ذاتی کوئی عمل ہے یا ان کا اجتہاد ہے، اور اس اجتہاد کی بنیاد پر انہوں نے کسی بات کو ترجیح دی ہے. جو بھی صورتحال ہو اس کو اچھی طرح سمجھنا ضروری ہے. یہاں پر جو حدیث پڑھی گئی ہے اس میں یہ بات ارشاد فرمائی گئی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ جو شخص اپنا دفاع کر رہا ہے، اپنے مال کا دفاع کر رہا ہے، جان کا دفاع کر رہا ہے، آبرو کا دفاع کر رہا ہے، جس کا دفاع کرنے کا اسے حق حاصل ہے اس کا دفاع کر رہا ہے، اور اس دفاع میں اس کی موت ہو جاتی ہے، تو اس کو شہادت شمار کیا جائے گی. اپنی جان کے دفاع میں لڑنا پڑا کسی سے، کسی ڈکیت سے، کسی چور سے، کسی مجرم سے، اور کسی ظالم سے، اور اس کی بنیاد پر اس کی جان چلی گئی کہ وہ مغلوب ہو گیا، اس نے شکست کھائی، اس کی جان لے لی گئی. تو اس حالت میں کیونکہ وہ حق کا دفاع کر رہا تھا، جو حق اللہ نے اس کو دیا ہے، اس کی ضمانت لی ہے، اس لیے اس کا دفاع کا یہ عمل اللہ کے ہاں قابل قبول ہے، اور اس کو درجہ شہادت نصیب ہوگا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ دفاع کرنا چاہیے انسان کو، اپنی جان کا، اپنے مال کا، اپنی آبرو کا دفاع کرنا چاہیے. لیکن اسی کے ساتھ ساتھ کبھی صورتحال ایسی ہوتی ہے کہ اس میں عفو و درگزر کا حکم دیا جاتا ہے، اور عفو و درگزر کی فضیلت بیان کی جاتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خود اپنا عمل یہ تھا جس کو صحابہ نے بیان کیا کہ آپ اپنی ذات کے لیے انتقام نہیں لیتے تھے، لیکن اگر کبھی دین کے خلاف کوئی بات ہوتی تو پھر آپ کا غصہ اتنا سخت ہوتا کہ کوئی چیز اس کے سامنے ٹھہر نہیں سکتی تھی. تو یہ آپ کا موقف تھا، اور قرآن پاک میں اسی موقف کو ترجیح دی گئی ہے. لہذا اگر کوئی شخص عفو درگزر سے کام لیتا ہے، وہ عمل اختیار کرتا ہے جو قابیل کے مقابلے میں حابیل نے کیا تھا. حابیل نے قابیل سے کہا کہ تم اگر مجھے مارو گے تو میں اپنا ہاتھ تمہارے خلاف نہیں اٹھاؤں گا، میں نہیں ماروں گا، یعنی میں ظلم سہ لوں گا، ظالم نہیں بنوں گا. تو یہ
بڑے مرتبے کی بات ہے, اور قرآن پاک میں اور احادیث میں اس کا تذکرہ فرمایا گیا ہے کہ اگر کوئی شخص یہ طے کر لے کہ میں کسی ظلم کرنے والے کے ظلم کا انتقام نہیں لوں گا, بدلہ نہیں لوں گا, اور میں برداشت کر لے جاؤں گا, میرا مال اگر لٹ رہا ہے تو میں اس کے خلاف کارروائی نہیں کروں گا, اگر کسی شخص نے صبر کیا اور ایسے تحمل کو ثبوت دیا تو یہ بڑی بات ہے. لیکن اسی وقت تک یہ بڑی بات ہوگی جب تک یہ مسئلہ ذاتی ہو شخصی ہو. دوسروں کے حقوق کا اگر کوئی شخص ذمہ دار بنایا گیا ہے, امین بنایا گیا ہے, اس کی حیثیت ٹرسٹی کی ہے, امانت کسی کی رکھی ہوئی ہے, تو اب اس کو یہ اختیار نہیں ہے کہ اس امانت کو کوئی شخص لے جا رہا ہے تو لے جانے دے. اس وقت تو پھر اس کی امانت کی حفاظت کرنی, دین کی امانت کا مسئلہ ہو یا کسی دوسرے کی مادی امانت ہو, اس کی حفاظت کی اس پر ذمہ داری ہے. الا یہ کہ صورتحال ایسی ہو کہ اس کی جان جا سکتی ہے, اور شریعت نے ایسی شکل میں اس پر فرض نہیں کیا ہے کہ وہ اپنی جان کسی دوسرے کے مال کے لیے دے دے, تو یہ عذر ہوگا. یہ اضطرار کی وہ حالت ہوگی جس میں ناجائز چیز بھی جائز ہو جاتی ہے. جو چیز ممنوع ہوتی ہے حالت اضطرار میں اس کی ممانعت ختم ہو جاتی ہے. فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علی, محرمات کا تذکرہ فرمایا گیا, پھر یہ فرمایا گیا کہ اگر کوئی مستر ہے, حالت اضطراری میں ہے, اس کے اندر چاہت نہیں ہے, وہ حدود سے تجاوز نہیں کر رہا ہے, تو پھر اس حرام کے استعمال پر اس کی پکڑ نہیں ہوگی, اس پر گناہ نہیں ہوگا. مجبور ہے, بھوکا ہے, موت کے سامنے موت کھڑی ہوئی ہے, اور کوئی حرام چیز ہے جس کے چند لقمے لے کر وہ اپنی جان بچا سکتا ہے, تو اس کو اجازت دی گئی کہ وہ کسی حرام چیز کا استعمال کر کے, مثلا مردہ جانور ہے اسی کا استعمال کر کے, یا پیاس سے تڑپ رہا ہے اور موت کے قریب ہے اور صرف سوائے شراب کے وہ کچھ نہیں رکھا ہوا ہے, تو شراب اتنی ما یتقدر بالضرورة کہ جس سے اس کی جان بچ جائے, اس قدر شراب اس وقت اس کا پی لینا جائز قرار دیا گیا ہے. حالت اضطراری میں پھر اس کی ممانعت ختم فرما دی گئی ہے. تو اس کو سمجھنا ضروری ہوتا ہے کہ کس وقت حق کی نوعیت کیا ہے, کیا وہ تنہا میرا حق ہے یا دوسروں کا حق ہے یا وہ دین کا حق ہے. اگر دین کا حق ہے تو اس میں پھر ترجیح اس کو حاصل ہے کہ مکمل طور پر دفاع کیا جائے اور مقابلہ کیا جائے. دین کو اگر کوئی شخص نقصان پہنچا رہا ہے اور دین زد میں آ رہا ہے تو اس دین کے تحفظ کے لیے پھر قربانی دینا چاہیے. وہاں پر بھی مسئلہ یہ ہے کہ جان پر بن آ رہی ہو یا حالت اضطراری ہو تو اس وقت دین کا تحفظ بھی فرض نہیں رہ جاتا ہے, اس میں رخصت کا پہلو بھی ہوتا ہے کہ اگر اپنے جان کے تحفظ کے لیے کسی کو نعوذ باللہ کلمہ کفر بھی کہنا پڑے, کلمہ شرک بھی کہنا پڑے, تو قرآن پاک میں اسے جائز قرار دیا گیا. الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان, جس شخص کو مجبور کر دیا جائے کفر پر اور دل میں اس کے ایمان ہو, تو ایسی شکل میں اگر زبان سے اس کے کلمہ کفر نکل بھی جائے گا تو وہ کافر نہیں شمار ہوگا, وہ مومن ہی رہے گا اور اللہ کے ہاں اس پر مواخذہ نہیں ہوگا. تو ایسے موقعوں پر اجازت دی جاتی ہے اور رخصت پر عمل ہو سکتا ہے. لیکن قانون کی جو بات ہے وہ یہی جو اس حدیث میں بیان کی گئی ہے کہ انسان کو اپنی جان مال آبرو کے دفاع کا حق حاصل ہے, اور اس کو اتنی اہمیت دی گئی ہے, ایسی فضیلت بیان کی گئی ہے, ایسا مقام بیان کیا گیا ہے کہ جو شخص بھی دفاع میں اپنی جان دے رہا ہے اس کو شہید شمار کیا گیا ہے, اور یہ بہت بڑا مرتبہ ہے جو اصلاً تو اسی کو حاصل ہوتا ہے جب کافروں مشرکوں ملحدوں سے مخالفین اسلام و اعداء اسلام سے میدانی جنگ میں شہادت سے سرفراز ہوتا ہے, تو اصل شہادت اس کی ہے. اور شہادت کے جو احکام ہیں کہ پھر ایسے شخص کو غسل نہیں دیا جاتا ہے اور اس کی نماز جنازہ بھی پڑھنا ضروری نہیں ہوتی ہے, اس کی پھر اسی حالت میں جیسے وہ اپنے زخموں کی حالت میں ہے تدفین ہو جاتی ہے, یہ ساری جو خصوصیات ہیں یہ اس کے لیے نہیں ہے کہ جس کو کسی دشمن نے گھر پہ گھس کے مار دیا اور اپنے دفاع میں اس کی جان چلی گئی. اب میدان جنگ میں
کافروں سے مقابلے کے نتیجے میں جو شہادت حاصل ہوتی ہے, اس شہادت کو معنوی طور پر اس کا مرتبہ دیا گیا ہے, لیکن احکام میں یکسانیت نہیں ہے. جیسے مکہ مکرمہ میں جو سرزمین حرم ہے اس کو قانونی مقام عطا کیا گیا ہے کہ جہاں کوئی درخت اکھاڑا بھی نہیں جا سکتا, پرندے کا شکار کیا بھی نہیں جا سکتا, اور مدینہ منورہ کا جو حرم ہے معنوی اعتبار سے اس میں ایک مشابہت حرم مکی کے ساتھ ہے, لیکن وہ احکام جو حرم مکی کے ہیں وہ حرم مدنی میں نہیں ہیں. وہاں درخت لگایا بھی جا سکتا ہے, اکھاڑا بھی جا سکتا ہے, گھاس بھی اکھاڑی جا سکتی ہے, پرندے کا شکار بھی کیا جا سکتا ہے. یہ سارے احکام حرم مدینہ کے لیے نہیں ہیں, حرم مکہ کے لیے ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ حرم مکہ کے احکام قانونی نوعیت کے ہیں, اور حرم مدینہ کا جہاں تک تعلق ہے یہ معنوی مشابہت ہے جو مدینہ منورہ کی خاص سرزمین کو مکہ مکرمہ کی خاص سرزمین کے ساتھ دی گئی ہے. ایسے ہی شہداء کے بارے میں متعدد حدیثوں میں فرمایا گیا کہ اگر کوئی تعاون میں مر جاتا ہے تو وہ شہید, پیٹ کے مرض میں مر جاتا ہے تو شہید, جل کے مر جاتا ہے تو شہید, کسی کے اوپر چھت گر جاتی ہے اور اس حالت میں مر جاتا ہے تو شہید. اس طرح بہت سے لوگ ہیں جن کے بارے میں یہ بات ارشاد فرمائی گئی ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو بڑا ثواب دے گا, بڑی ان پر نوازش فرمائے گا, ان کے گناہ معاف کر دے گا, ان کے ساتھ خصوصی معاملہ کرے گا, اور شہداء سے ان کو مشابہت عطا کی جا رہی ہے. لیکن جو شہید کا کے احکام ہے, جنگ کے میدان میں جو شہید ہوتا ہے وہ احکام اس کے نہیں ہیں, جو چھت گرنے سے یا تعاون کی وجہ سے یا جل جانے کی وجہ سے انتقال کر گیا, اس کی جان چلی گئی, اس کے لیے وہ احکام نہیں. تو دونوں کے احکام میں فرق ہے, ایک جگہ مسئلے کی حیثیت قانونی ہے اور ایک جگہ مسئلے کی حیثیت معنوی ہے, روحانی ہے, نفسیاتی ہے, دونوں میں یہ فرق ہے. اس لیے یہ بہت ضروری ہوتا ہے کہ جب حدیثوں کا مطالعہ کیا جائے تو جس موضوع سے متعلق حدیث ہو اسی موضوع کی دیگر حدیثیں بھی پڑھی جائیں, ایک کتاب میں ہو یا متعدد کتب میں ہو, جب تک کسی ایک موضوع کی جتنی بھی حدیثیں ہیں ان کا جائزہ نہ لیا جائے اس وقت تک صحیح نتیجے تک نہیں پہنچا جا سکتا ہے. بات ادھوری ہوتی ہے, استدلال ادھورا ہوتا ہے. اس لیے کسی بھی ایک حدیث کو دیکھ کر یہ نہیں کہنا چاہیے کہ مسئلہ یہ ہے حدیث میں آیا ہے, یہ علمی بات نہیں ہوتی ہے, اور اکثر و بیشتر اس میں دھوکہ ہو جاتا ہے, اور ظاہریت اور حرفیت کا رجحان رکھنے والے اس میں مبتلا ہوتے ہیں کہ وہ ایک حدیث کو تو سامنے رکھتے ہیں اور اسی موضوع کی دیگر احادیث ان کے ذہن میں نہیں رہتی ہیں, اس سے دھوکہ ہوتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک خاص پانی کے بارے میں پوچھا گیا تھا کہ وہ پاک ہے ناپاک ہے, تو جو اس وقت آپ نے الفاظ استعمال فرمائے تھے وہ ان الماء طهور لا ينجسه شيء. اب اس کا ایک ترجمہ یہ ہے پانی پاک ہوتا ہے اور پاک کرتا ہے, کوئی چیز اس کو نجس نہیں کرتی. اب اگر آدمی صرف اسی حدیث کو سامنے رکھے تو ایک لوٹے میں پیشاب ہو یا پیخانہ ہو یا شراب ہو یا کوئی بھی نجس چیز پڑ جائے کوئی فرق نہیں پڑتا, کیونکہ ان الماء طهور لا ينجسه شيء, حدیث میں یہ فرمایا گیا ہے. اور جب حدیث میں یہ بات ارشاد فرمائی گئی تو ہم کو اسی کو اختیار کرنا چاہیے. اب کہیں پر یہ بات ارشاد فرمائی گئی اذا بلغ الماء قلتين لم يحمل الخبث, پانی جب دو قلہ ہو جائے تو پھر اس میں گندگی نہیں رہتی. اب اس کا مطلب یہ ہو کہ دو قلہ پانی میں کتنی نجاست گر جائے, ڈھیر سا پیشاب ہو ڈھیر سا پیخانہ ہو تب بھی اس میں نجاست کا اثر نہیں ہوگا, کیا یہ مطلب ہے اس حدیث کا؟ ان الماء طهور لا ينجسه شيء سے دوسرا مفہوم سامنے آ رہا ہے, اور اذا بلغ الماء قلتين لم يحمل الخبث سے دوسرا مفہوم سامنے آ رہا ہے. اب اس کے بعد ایک جگہ یہ بات ارشاد فرمائی گئی ہے کہ ما لم يتغير طعمه او لونه او ريحه, پانی اس وقت پاک شمار کیا جائے گا جبکہ اس کے رنگ میں اس کے مزے میں اور اس کے رنگ میں طعمه او لونه اور بو میں اس میں فرق نہ آئے.
اگر بدبو نہیں ہوئی ہے، اگر رنگ نہیں بدلا ہے، اگر اس کا مزہ نہیں بدلا ہے تو پاک شمار کیا جائے گا. تو ایک لوٹے میں پیشاب کی ایک بوند گر جائے تو پانی پاک رہے گا اس نقطۂ نظر سے، کیونکہ نہ اس کی بو بدل رہی، نہ مزہ بدلا، نہ رنگ بدل رہا ہے. ایک قطرہ اگر شراب کا گر جائے ایک لوٹے پانی میں، کچھ نہیں بدل رہا ہے. اور اس کے باوجود فیصلہ جو کیا جا رہا ہے، اذا بلغ الماء قلتین، جس کے سامنے ہے وہ اس کو نجس قرار دے رہا ہے. اور جو اذا بلغ الماء قلتین کی حدیث پر عمل نہیں کر رہا ہے، لیکن ایک اندازہ کثیر و قلیل کا لگا رہا اور کہہ رہا ہے کہ اذا کان الماء عشرا فی عشر، دس گز جو ہے چوڑان ہو، دس گز اس کی لمبان ہو، اور ایک بالش کے بقدر گہران ہو، اتنا پانی اگر زمین میں ہے تو پھر وہ قلتین کے حکم ہے. یعنی جو حکم قلتین کا بیان کیا گیا ہے وہ متحقق ہو رہا ہے. یہ ساری باتیں جو پیش آتی ہیں وہ اسی وجہ سے کہ کسی ایک حدیث کو لے کر دوسری حدیث کی طرف توجہ نہیں رہتی ہے. تو مسئلہ شافعیہ کے یہاں کچھ ہے، حنفیہ کے یہاں کچھ ہے، مالکیہ کے یہاں کچھ ہے، حنابلہ کے یہاں کچھ ہے. یہ سارے جو اختلافات پیدا ہوئے اس کی وجہ یہ رہی کہ ایک حدیث یا ایک مجموعہ حدیث سامنے رہا اور دیگر احادیث یکجا طور پر تقابلی مطالعے سے نہیں گزری. اس لیے کوئی ایسا جامع نتیجہ سامنے نہیں آیا جو تمام احادیث کے مطالعے کے بعد اور تقابل کے بعد پیش کیا جاتا. تو یہ ایک ضرورت ہے، یعنی جو کوششیں محدثین نے کی، جو حدیثیں ان کو ملی یا جن حدیثوں کو انہوں نے صحیح سمجھا ان کا تذکرہ کر دیا. امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنے نقطۂ نظر اور اپنے اجتہاد سے جن حدیثوں کو صحیح سمجھا اپنی کتاب میں بیان کر دیا، لگ بھگ 2500 حدیثیں. اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی پھر اپنے معیار کے اعتبار سے جن کو صحیح سمجھا بیان کر دیا. اب بخاری کہتے ہیں کہ 100,000 صحیح حدیثوں سے میں نے یہ انتخاب تیار کیا ہے. تو جو انتخاب ہے وہ صرف لگ بھگ 2500 حدیث کا ہے، اور بتا رہے ہیں کہ 100,000 حدیثیں ہیں. جس کا مطلب یہ ہوا کہ ابھی اگر 100,000 متن نہ بھی صحیح تو بھی بہت سے متون حدیث کے ہیں جو دیگر کتابوں میں ہیں، اور یہ امر واقعہ ہے. بہت سی وہ حدیثیں ہیں جو بخاری میں نہیں ہیں، مسلم میں ہیں. بہت سی وہ حدیثیں ہیں جو بخاری اور مسلم میں نہیں، ترمذی میں، ابو داؤد میں، نسائی میں. بہت سی حدیثیں ہیں جو ان میں نہیں ہیں، وہ بیہقی کے یہاں ہیں، دارقطنی کے یہاں ہیں. تو اس اعتبار سے کسی بھی ایک باب میں جو حدیثیں کسی ایک امام نے بیان کر دی ہیں وہ کافی نہیں. بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بخاری میں حدیث آ گئی تو بس کافی ہو گیا، بخاری کا حوالہ دیتے ہیں، اور بخاری کے ذریعے سے وہ چاہتے ہیں کہ مسئلے کا فیصلہ ہو جائے. یہ ایک مغالطہ ہے، دھوکہ ہے اور لاعلمی ہے. بخاری میں کسی حدیث کے ذکر کرنے سے بس اتنا معلوم ہوا کہ صحیح سند کی یہ حدیث ہے. اب دیگر حدیثیں جو صحیح ہیں یا حسن ہیں یا صالح کہلاتی ہیں، ان حدیثوں میں کیا کیا بیان کیا گیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ہر وقت 124,000 صحابہ تو رہتے نہیں تھے، کبھی کوئی ایک، کبھی دو، کبھی پانچ، کبھی دس، کبھی کم، کبھی بیش. جمعے میں ایک بڑا مجمع سامنے ہوتا تھا، اس وقت جو آپ کے خطابات ہوتے، اور عیدین میں اور زیادہ بڑا مجمع ہوتا تھا، اور سن 10 ہجری میں حجت الوداع میں 124,000 لوگ تھے، جن میں سے اکثر وہی لوگ تھے جو پہلی مرتبہ آ رہے تھے اور پہلی مرتبہ دیدار کر رہے تھے اور پہلی مرتبہ حدیثیں سن رہے تھے. تو انہوں نے ساری حدیثیں تو نہیں سن لی، اس لیے کسی کو ایک حدیث معلوم ہے، دوسرے کو نہیں معلوم ہے. کوئی ایک مجلس میں تھا، دوسرا نہیں تھا. صحابہ کرام میں بہت اختلافات اس نوعیت کے موجود ہیں، کسی کو علم ہے، کسی کو نہیں ہے، کسی کو ناسخ کا پتہ، کسی کو منسوخ کا پتہ، کسی کو کسی طرح کا. اس لیے محض کسی ایک کی بات کافی نہیں. تو یہ ضروری ہے جو لوگ بھی حدیث کے طالب علم ہیں اور کتب حدیث پڑھتے ہیں، ان کو چاہیے کہ کتب حدیث میں کسی بھی باب میں جو مختلف روایتیں آئی ہیں کسی مسئلے کے بارے میں، اس مسئلے کو اچھی طرح سمجھنے اور جاننے کے لیے ان حدیث کا مطالعہ کریں، اور پھر یا کسی ایسی شرح کا مطالعہ کریں جس میں جائزہ تمام کتابوں کا لیا گیا ہو، اور جتنی حدیثیں کسی باب کی یا کسی موضوع سے متعلق ہیں ان پر اچھا
دراسہ پیش کیا گیا ہو، غور و فکر کے بعد صحیح نتائج پیش کرنے کی کوشش کی گئی ہو، تو ان شروع سے فائدہ اٹھایا جائے، اس شرط کے ساتھ وہ کہ وہ شرح کسی صرف ایک مسلک کے تابع نہ ہو اور نہ مسلکوں کی ضد ہو، بلکہ اس میں یہ جامعیت ہو کہ غیر جانبداری کے ساتھ مطالعہ ہو اور کسی بھی پہلو میں تشدد نہ ہو اور ظاہریت پر اعتماد نہ کیا جا رہا ہو، بلکہ فقاہت کو اصل سمجھا جائے کہ اندر کا مغز حاصل کرنا ہے، مضمون سمجھنا ہے، محض الفاظ کو پکڑ کر بات نہیں کہنی. تو اب یہاں جو بات ارشاد فرمائی گئی، اگر صرف ظاہر الفاظ کو لیا جائے تو کوئی شخص یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ میدان جنگ میں جو شخص شہید ہوا ویسے ہی جو شخص شہید ہوا اپنے دفاع میں اپنے گھر پہ ہوتے ہوئے یا کہیں اور ہوتے ہوئے، تو اس کو بھی وہی مقام حاصل ہوگا اور جو احکام اس شہید کے ہیں وہی احکام اس شہید کے ہوں گے، تو بہت بڑی غلطی کرے گا، کیونکہ حدیث میں یہ بات کہی ہی نہیں گئی. جو بات کہی گئی ہے وہ الگ الگ کہی گئی ہے، دونوں کے الگ الگ محل ہیں، دونوں کا فہم الگ الگ ہے، اور اسی فہم کے مطابق بات کرنی ہوگی، اور اس میں ان لوگوں کی طرف رجوع کرنا چاہیے جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث سنی اور سمجھی، ان میں صحابہ کرام ہیں. پھر اس کے بعد صحابہ کرام کی مجلسوں میں تابعین نے جو کچھ سمجھا، ان کے بیانات کی روشنی میں سمجھا یا اپنے اجتہاد کی روشنی میں سمجھا، پھر اس پر غور ہونا چاہیے. اور اس کے بعد دور تبع تابعین کا آتا ہے، ائمہ مجتہدین کا آتا ہے. تو جو ذوق رکھنے والے اور محنت کرنے والے طلباء ہیں ان کو چاہیے کہ وہ شروع سے قدم اٹھائیں، پہلے زبان پر پوری توجہ دیں، عربی زبان کا ملکہ پیدا کریں، اور قرآن پاک کی آیات کو اور احادیث کو پہلے عربیت کے اعتبار سے سمجھیں، اور اس کے بعد پھر آگے بڑھ کر یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ احادیث مرفوعہ میں کیا وضاحتیں فرمائی گئی ہیں، پھر احادیث موقوفہ میں کیا کچھ ارشاد فرمایا گیا ہے، پھر اس کے بعد احادیث مقطوعہ میں کیا کہا گیا ہے، اقوال ائمہ میں کیا فرمایا گیا ہے. اس ترتیب سے مطالعہ ہونا چاہیے، اور جب اس ترتیب سے مطالعہ ہوتا ہے تو وہ محققانہ ہوتا ہے، اور اس میں آدمی نص کو متن کو زیادہ اچھی طرح سمجھتا ہے. آج اس وقت بڑی شدید ضرورت ہے کہ سنت کا صحیح فہم پیدا کیا جائے، کیونکہ سنت پر دو طرف سے حملے ہو رہے ہیں. ایک طرف تو ان لوگوں کی طرف سے حملہ ہو رہا ہے جو منکرین حدیث ہیں، اور منکرین حدیث کا فتنہ تو 40 کی دہائی 50 کی دہائی سے بڑی شدت کے ساتھ پیدا ہوا، مصر میں، شام میں، اور ہندوستان میں، اور ہر جگہ کچھ ایسے لوگ جو مستشرقین سے متاثر تھے یا منحرف تھے، انہوں نے احادیث کا انکار کرنا شروع کیا اور یہ کہنا شروع کیا کہ 100 سال کے بعد عمر ابن عبدالعزیز نے حدیثیں لکھوانا شروع کی، 100 سال تک تو بس قصے رہے، افسانے رہے. یہ ایک مغالطہ انگیزی کی بات وہ کرتے ہیں جو تاریخ کے خلاف ہے، حقائق اور واقعات کے خلاف ہے. جو چیز ثابت ہے وہ یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں قرآن بھی لکھا جاتا رہا اور حدیثیں بھی لکھی جاتی رہیں. مکی دور میں ساری توجہ قرآن پر تھی، اور مدنی دور کی ابتدا میں بھی ساری توجہ قرآن پر تھی، لیکن پھر مدینہ منورہ میں 2 ہجری کے بعد سے لے کر اخیر تک احادیث بھی لکھی جا رہی. صحابہ کرام اپنے اپنے مجموعے تیار کر رہے ہیں، اور صحابہ کرام سے جن لوگوں نے استفادہ کیا انہوں نے بڑے بڑے مجموعے تیار کیے، تابعین نے، تبع تابعین نے، اور تبع تابعین میں سر فہرست حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ ہیں جنہوں نے موطا کتاب لکھی، اور انہیں کے دور میں متعدد کتابیں موطا کے نام سے، مصنف کے نام سے، موجم کے نام سے، سنن کے نام سے لکھی گئی. تو یہ سارے ذخیرے پہلے دن سے جمع ہو رہے ہیں، اس لیے یہ ایک بے بنیاد بات ہے، اور یہ سندوں کے ساتھ ثابت ہے. یہ علم ایسا ہے کہ جس کا اعتراف مستشرقین کو بھی کرنا پڑا ہے جنہوں نے انصاف سے کام لیا، جیسے ڈاکٹر اسپرنگر نے حافظ ابن حجر کی کتاب الاصابہ شائع کی، تو اس پر ایک مقدمہ لکھا، اور اس مقدمے میں انہوں نے یہ بات صراحت کے ساتھ لکھی کہ مسلمانوں کے پاس سندوں کا ایک ایسا علم ہے جس میں وہ منفرد ہیں، دنیا کی کوئی قوم اور کوئی مذہب ان کے ساتھ شریک نہیں ہے.
کہ سندوں سے وہ اپنے نبی کی حدیثیں بیان کرتے ہیں اور ان سندوں میں جن راویوں کا تذکرہ ہے ان کے ذریعے تقریباً 500,000 افراد کی سوانح کا ہمیں علم حاصل ہوتا ہے. یہ ایک ایسا پہلو ہے جس سے عیسائیت، یہودیت اور دنیا کے دیگر مذاہب بالکل خالی ہیں. ان کے ہاں قصوں اور افسانوں کی شکل میں کتابیں منتقل ہوئیں اور سندوں کا وجود نہیں. اس لیے انکار حدیث کا یہ فتنہ صرف اسلام کو نشانہ بنانے کے لیے ہے کہ اس کی بنیاد کمزور کر دی جائے اور یہ کہا جائے کہ بس قرآن کافی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی تھی کہ ایک دور ایسا آنے والا ہے کہ بڑے عیاش قسم کے لوگ جو اپنے صوفوں پر ٹیک لگائے بیٹھے ہوں گے کہیں گے کہ ہمیں قرآن کافی ہے، ہمیں قرآن کے علاوہ کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. تو اے لوگوں سن لو، مجھے قرآن بھی دیا گیا اور قرآن جیسی ایک دوسری دولت بھی دی گئی، قرآن جیسا متن مجھے حدیث کی شکل میں بھی دیا گیا. یہ آپ نے بات اسی لیے فرمائی تھی کہ آپ کو معلوم تھا کہ آئندہ جو دور آئے گا اس میں یہ فتنے اٹھیں گے انکار حدیث کے. تو ایک طرف یہ خطرناک فتنہ پہلے بھی رہا، دوسری صدی ہجری اور تیسری صدی ہجری میں معتزلہ کی طرف سے اور خوارج کی طرف سے اور بعض دوسرے فرقوں کی طرف سے یہ فتنہ کسی نہ کسی شکل میں سامنے آیا، جو پھر بڑھتا گیا خاص طور پر شیعوں میں، اور آخری دور میں مستشرقین کے اثر سے بہت سے لوگ متاثر ہوئے جو حدیثوں کا انکار کرنے لگے. تو ایک طرف وہ طبقہ ہے جس سے خطرات ہیں سنت کو، دوسری طرف وہ طبقہ ہے جو اس سنت کے ظاہر کو، الفاظ کے ظاہر کو اختیار کرتا ہے تشدد کے ساتھ اور پھر یہ بتاتا ہے کہ بس یہی حدیث میں ہے. جو اس نے سمجھ لیا اپنی اس سمجھ کو یا اس کے بعد عالموں کی سمجھ کو آخری قرار دے کر ضد کرتا ہے، ہٹ دھرمی کرتا ہے، جڑتا ہے اور فتنہ پیدا کرتا ہے، یہ طبقہ بھی بڑا خطرناک ہے. اس سے تشدد وجود میں آتا ہے اور اس کے تشدد کے نتیجے میں امت کے بہت سے طبقے منحرف ہو جاتے ہیں اور امت کے بڑے بڑے علماء، مصلحین، مجددین نشان اعتراض بنتے ہیں، ان کی شخصیتوں کو مجروح کر دیا جاتا ہے. تو یہ دونوں طبقے خطرناک ہیں، ایک تو منکرین حدیث کا جو فرقہ قرآنیہ کہلاتا ہے، ایک ظاہریت پرست قسم کے حدیث کا استعمال کرنے والے لوگوں کا جن کا نام آخری دور میں سلفی ہو گیا اور انہی کے ساتھ پھر وہابیوں کا استعمال ہونے لگا، اور پھر ان دونوں عنوانات کے ساتھ ایسے خطرناک طوفان اٹھائے گئے کہ اشعری علماء کو گمراہ قرار دیا گیا، ماتریدی علماء کو گمراہ قرار دیا گیا، حنفی، مالکی، شافعی فقہا کو بہت سی جگہوں پر گمراہ قرار دیا گیا، اور الگ سے یہ دکھایا گیا کہ حضور کی نماز یہ ہے اور حنفی نماز الگ ہے اور شافعی اور مالکی الگ ہے اور صوفیہ سب گمراہ ہیں، وہ باطل پرست ہیں. یہ سارے وہ نقطۂ نظر ہیں جو بڑے خطرناک، بڑے متشددانہ، ظالمانہ اور امت میں تفریق پیدا کرنے والے ہیں، اور پوری دنیا میں ان کے ذریعے ایک ایسا طوفان اٹھا کہ ماضی کی تمام شخصیات مجروح ہو گئیں، مطعون ہو گئیں. اس لیے دونوں طبقے خطرناک ہیں، اور جو فقہائے کرام کا طریقہ رہا ہے، متکلمین کا طریقہ رہا ہے، اس پر عمل ہونا چاہیے بے تعصبی کے ساتھ اور تشدد سے بچتے ہوئے. حنفی اگر کوئی ہے اور کسی مسئلے میں ترجیح کسی دوسرے فقہ کی ثابت ہو رہی ہو اور وہ سمجھ رہا ہو، اتنا علم اس کے پاس ہو احادیث کا، سندوں کا، استدلال کا، اصول فقہ کا، اصول حدیث کا، کہ وہ تمیز کر سکتا ہو، تو پھر وہاں پر اسے اپنی فقہ کے مسئلے کو چھوڑ دینا چاہیے اور دوسری فقہ کے اندر جس بات کی ترجیح سامنے آ رہی ہے اس کو اختیار کرنا چاہیے. یہ غیر متعصبانہ رویہ ہے اور یہ تشدد سے بچ کر اعتدال کا رویہ ہے جس کو اختیار کرنا چاہیے
جو بڑے بڑے علماء گزرے ہیں ان کا یہی رویہ تھا، اسی پر وہ عمل کرتے تھے. کسی بھی علم کلام کے مسئلے میں یا کسی بھی فقہ کے مسئلے میں وہ تشدد نہیں اختیار کرتے تھے، بلکہ دوسرے پہلوؤں کی بھی رعایت رکھتے تھے اور ان پر غور کرتے تھے اور مطالعہ جامع نوعیت کا اور تقابلی کرتے تھے تاکہ کسی نتیجے تک پہنچ جائیں اور حل سامنے آ جائے. جیسے ہندوستان کی فضا میں، بر صغیر کی فضا میں اس مسئلے کو ترجیح دینا چاہیے کہ اگر کسی شخص نے ایک وقت میں 3 طلاق دے دی تو 1 طلاق شمار ہونی چاہیے. یہ بات عام طور پر فقہاء کرام نے نہیں کہی ہے خاص پس منظر میں، لیکن بہت سے محدثین و فقہاء نے کہی ہے اور سر فہرست علامہ ابن تیمیہ نے بڑے دلائل کے ساتھ اس کو ثابت کیا ہے. اور اس میں بہت سے مسائل کا حل ہے، جن مسائل کا حل ہونے کے بعد نہ حکومت کی مداخلت ہو سکتی ہے نہ کورٹ کی مداخلت ہو سکتی ہے، جب وہ متشددانہ موقف اختیار کیا جاتا ہے. جس کا ایک پس منظر تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں، اس کو اختیار کر کے اسی پر جمع جاتا ہے تو موقع ملتا ہے دشمنوں کو اور مخالفین کو کہ وہ پھر مداخلت شروع کر دیتے ہیں، پھر وہ شریعت کو بدنام کرنا شروع کر دیتے ہیں. یہ نقصانات اسی لیے پہنچتے ہیں کہ کسی بھی مسئلے پر فقہ کے دائرے میں جمود اختیار کر لیا جاتا ہے اور شریعت کا جو وسیع دائرہ ہے جس میں گنجائشیں موجود ہیں ان گنجائشوں سے فائدہ نہیں اٹھایا جاتا ہے، تو پھر اس کا نقصان ہوتا ہے. جیسے آج ہم لوگ ایک نقصان سے گزر رہے کہ ہمارے یہاں اس مسئلے پر اصرار ہوا اور اس اصرار کے نتیجے میں سپریم کورٹ میں مقدمہ دائر ہوا اور وہاں سے جو فیصلہ ہوا وہ بالکل شریعت کے خلاف ہوا، اور اس کے بعد پھر پارلیمنٹ سے بل منظور کرانے کی بات ہوئی تو پارلیمنٹ میں جو بل منظور کیا گیا وہ اس سے زیادہ خطرناک ہوا. یہ ساری باتیں اسی لیے ہوئی کہ مواد ہم نے فراہم کر دیا اور ہم نے نرم رویہ اختیار نہیں کیا، اور ہم نے پوری شریعت کو سامنے رکھ کر اس بات کو ترجیح نہیں دی کہ جو قابل ترجیح تھی، جس کے ذریعے عورتیں بھی ظلم سے بچتی ہیں اور جو نالائق اور جاہل شوہر اس طرح کی حرکت کرتے ہیں ان کے خلاف کوئی کارروائی ہوتی. تو یہ ایک مثال ہے، اس مثال سے بات سمجھی جا سکتی ہے کہ جتنے بھی مسائل روزمرہ پیش آتے ہیں ان میں یہ دیکھنا چاہیے کہ امت مسلمہ کی ضرورت کیا ہے اور اس کے لیے کون سا حل زیادہ بہتر ہے، معتدل ہے، اور اللہ کی جو شریعت ہے قرآن اور حدیث میں جو کچھ بتایا گیا ہے اس میں اگر کہیں بھی گنجائش نکلتی ہو تو اس گنجائش کو اختیار کرنا چاہیے جس سے لوگوں کو سہولت حاصل ہو. بہت سے لوگوں کا حال یہ ہے کہ وہ اپنے لیے تو رخصت اور سہولت حاصل کرتے ہیں کسی بھی مسئلے میں، لیکن جب مسئلہ بتاتے ہیں فتویٰ دیتے ہیں تو سخت رویہ اختیار کرتے ہیں اور عصمت کا سبق دیتے ہیں. یہ بھی بالکل غلط ہے، یہ رویہ صحیح نہیں ہے. اپنے بارے میں اگر کچھ طے کرے انسان تو عزیمت کی بات طے کر لے، رخصت سے بچ کر عزیمت پر عمل کرنا اچھا ہے کسی فرد کے لیے، لیکن جب عام طور پر فتویٰ دیا جائے تو رخصت کو سامنے رکھنا چاہیے، جس میں لوگوں کی سہولت پیش نظر ہو اسے اختیار کرنا چاہیے. آپ لوگ اب چونکہ فارغ ہوں گے اور کوئی افتا بھی کرے گا اور کوئی اپنے علاقے میں جائے گا تو امام بن جائے گا، مدرس بن جائے گا، مولانا کہلائے گا، لوگ مسئلے پوچھیں گے، تو جو بات معلوم نہ ہو اسے صاف کہہ دیجئے کہ معلوم نہیں ہے، اور جو بڑا عالم ہو اس کی طرف رجوع کرنے کے لیے کہیے. ہر بات کا جواب نہیں دینا چاہیے، اور جب تک اچھی طرح سے کسی مسئلے کو سمجھ نہ لیا جائے اس وقت تک کسی کو فتویٰ بھی نہ دیا جائے، اور کوئی رائے محض ظن اور وہم کی بنیاد پر نہیں دینی چاہیے. یہ احتیاط علماء کو کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اس وقت فتنے کا ایک ایسا دور چل رہا ہے جس میں غیر عالم بھی عالم بن گیا ہے، اور انٹرنیٹ پر جو مواد ہے فتووں کا، بے شمار فتووں کا مواد ہے، اور ایسے قرآن اور حدیث سے براہ راست استفادہ کرنے کے جو مواقع پیدا ہو گئے ہیں انگریزی میں، ہندی میں، عربی میں، اردو میں،
ان سے براہ راست اب استفادہ کرنے والے کالج کے طلبہ بھی ہیں، یونیورسٹی کے طلبہ اور اساتذہ بھی ہیں، اس لیے وہ یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہم کسی عالم سے کیوں پوچھیں، اور بسا اوقات ان کو تجربہ ہوتا ہے کہ جس عالم سے پوچھتے ہیں وہ بات ہی نہیں کر پاتا، صحیح جواب نہیں دے پاتا، تو وہ غیر مطمئن ہو جاتے ہیں ان علماء سے جو مدرسوں سے فارغ ہو رہے ہیں، اور پھر وہ سوچتے ہیں کہ بھئی ہم خود ہی براہ راست معلوم کر لیتے ہیں، اور اگر کوئی مشہور شخصیت ہے اور انٹرنیٹ پہ اس کی طرف سے کوئی بات پڑی ہے تو وہ اسے قبول کر لیتے ہیں کہ یہ بڑی شخصیت ہے، ان کا یہ فتویٰ، تو ہم اپنے محلے کے مولوی کی بات کیوں مانیں؟ تو یہ چل رہا ہے اس وقت، ایسی شکل میں جو علماء ہیں ان کو واقف بھی ہونا چاہیے کیا چل رہا ہے، اور اس سلسلے میں صحیح بات کیا ہے، اس بات کو پیش کرنے کا سلیقہ کیا ہے، اپنی حیثیت کو اس طرح لوگوں کے سامنے لانا چاہیے کہ لوگوں میں اعتبار پیدا ہو، لوگ یہ سمجھیں کہ آپ کے پاس علم ہے صحیح اور پختہ ہے، اور یہ کہ آپ متشدد بھی نہیں ہیں، کیونکہ مسائل میں تشدد کا راستہ صحیح راستہ نہیں ہے، نہ تساہل ہونا چاہیے نہ تشدد ہونا چاہیے، اعتدال ہونا چاہیے، اور علم اگر صحیح ہوتا ہے تو اس سے اعتدال ہی وجود میں آتا ہے، تو یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو جو لوگ آتے تھے آپ ایک ہفتے میں، دو ہفتے میں، مہینہ دو مہینے میں ان کو فارغ کر کے اپنے علاقوں میں بھیج دیتے تھے، اور بعض وقت تو ایسا ہوتا تھا کہ ایک دو دن آ کر کسی نے قیام کیا اور ضروری باتیں آپ نے بتا دی، اور فرمایا کہ تعلموا وعلموا الناس، جاؤ ان باتوں کو سیکھو اور سکھاؤ، تو اتنا مختصر کورس ہوتا تھا، اور اس کے بعد فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، جب کوئی بات نہ معلوم ہو تو پوچھ لینا، آج یہ ہوتا ہے کہ 10 سال 14 سال 16 سال تک پڑھتے ہیں نوجوان مدرسوں میں، اور اس کے بعد بھی قوم کی رہبری نہیں کر پاتے، بات ان کو سمجھا نہیں پاتے، اور قوم کا جو لفظ ہے، قوم کا لفظ، وہ لفظ مذہب کے لوگوں کے لیے صرف نہیں ہوتا ہے، یعنی جب آپ یہ سمجھیں گے کہ اپنی قوم کی طرف آپ کو جانا ہے تو آپ کی قوم میں ہندو بھی ہیں، بدھسٹ بھی ہیں، سکھ بھی ہیں، عیسائی بھی ہیں، لفظ قوم عام ہوتا ہے، اس لیے قرآن پاک میں ہر نبی کے حوالے سے کہا گیا یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اپنی قوم میں ان کے کچھ مومن بھی ہوتے تھے، زیادہ تر کافر مشرک ہوتے تھے، ان سب کو یا قومی کہہ کر مخاطب کرتے تھے، اور ان سے کہتے تھے ایک اللہ کی بندگی کرو، مجھے رسول مانو، ایسی آپ جس گاؤں کے بھی ہیں اس گاؤں کی پوری قوم، وہ بنیا ہو، ویش ہو، کھتری ہو، شدر ہو، وہ دلت ہو، وہ آپ کی قوم ہے، ایک غلطی یہ ہو گئی کہ مسلمانوں نے مذہب کے تشخص کی بنیاد پر قوم طے کر لی، یہ جو قوم کا نظریہ ہے یہ مسلم لیگ نے اور کانگریس نے پیدا کیا، جو جھگڑا تقسیم سے پہلے چل رہا تھا تو دو قومی نظریہ تھا، ایک قومی نظریہ تھا جس میں مولانا ابوالکلام آزاد بھی تھے، مولانا حسین احمد مدنی بھی تھے، وہ سارے علماء جو کانگریس کے ساتھ تھے اور ہندوستان میں رہنا چاہتے تھے اور تقسیم نہیں چاہتے تھے، وہ یک قومی نظریہ رکھتے تھے، اور جو لوگ مسلم لیگ کے تھے، مسٹر جناح کے ساتھ تھے، وہ دو قومی نظریہ رکھتے تھے کہ ایک مسلم قوم، ایک غیر مسلم قوم، یہ تقسیم صحیح نہیں تھی، تقسیم قوم کی جو ہوتی ہے وہ اس بنیاد پر کہ جو ایک وطن میں رہتے ہوں، ایک علاقے میں رہتے ہوں، اور ایک جغرافیہ کا ان کا دائرہ ہو، ان کے درمیان بات کرنے والا اپنی بات پہنچا سکتا ہو، سمجھا سکتا ہو، تو ایک قوم ہوئی، اگر زبانیں الگ الگ ہیں تو قومیں الگ الگ ہو سکتی ہیں، زبان کی بنیاد پر کہ ایک شخص بات کر ہی نہیں پا رہا ہے کنڑ میں، ملیالم میں، آسامی میں، تو ابھی اس کی قوم نہیں ہوئی، کیونکہ قوم وہ ہے جس کی زبان میں آپ بات کر سکتے ہیں، اصل مسئلہ یہ ہوتا ہے، اس کے بعد پھر وہ دوسرے جو علماء ہیں جو آسام میں ہیں، جو کرناٹکا میں ہیں، جو تامل ناڈو میں اور کیرالا میں ہیں، وہاں ان کی قوم ہے، وہ اس کو ان کی زبان میں مخاطب کر سکتے ہیں، تو قوم کی یہ حیثیت ہوتی ہے، آپ لوگوں کو بھی سمجھنا چاہیے کہ فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفۃ لیتفقہوا فی الدین ولینذروا قومہم، اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہاں سے جب آپ واپس جائیں تو بس کسی مکتب میں یا مدرسے میں یا مسجد میں کام کرنے لگیں،
اور یہ سمجھیں کہ قوم مسلم میں سے کچھ لوگوں میں میں کام کر رہا ہوں، ان کو مخاطب کر رہا ہوں. یہ قرآن پاک کی آیت کا انتباق نہیں ہے، یہ قرآن پاک کی آیت کا مصداق نہیں ہے. وہ سارے لوگ جو وہاں بستے ہیں، مسلم، ہندو، سکھ، عیسائی، وہ سب آپ کی قوم ہے، اور آپ کو ان کو مخاطب کرنا ہے قوم اپنی سمجھتے ہوئے اور اللہ کا بندہ سمجھتے ہوئے اور آدم اور حوا کے بیٹے اور بیٹیاں سمجھتے ہوئے، یہ مانتے ہوئے کہ ایک خاندان ہے، یہ انسانیت کا ایک پریوار ہے، یہ اللہ کے سب کے سب بندے اور بندیاں ہیں، اور ہم پر یہ ذمہ داری ہے کہ ہم ان سب کو مخاطب کریں. یہ مسلمانوں کی ذمہ داری ہے، اور اس ذمہ داری کا تقاضا یہ ہے کہ قرآن پاک سب کو سنائیں بتائیں. تراویح میں سے اپنی مسجد میں نہ پڑھ لیں اور اپنی مسجد میں درس قرآن نہ دے لیں، بلکہ قرآن سارے انسانوں تک، یعنی یا قوم اعبدوا اللہ کہنے کی پوزیشن میں آپ آئیں. اس لیے جتنے لوگ بھی بستے ہیں ان سب تک قرآن پہنچے. اب اس کے بعد اس قوم کی جو عورتیں ہیں ان کو یہ معلوم ہو کہ فالصالحات قانتات حافظات کا مطلب کیا ہے. یہ صرف مسلمانوں کے لیے بات نہیں کہی جا رہی، الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما انفقوا من اموالهم. یہ مسلمانوں کے لیے مسئلہ نہیں ہے، یہ تو انسانیت کا مسئلہ ہے. قرآن میں انسانیت کے مسائل بیان کیے گئے، تو اب یہ مسئلہ سمجھانا ہوگا آپ کو. ہندو عورتوں کو بھی سمجھانا ہوگا، ہندو مردوں کو بھی سمجھانا ہوگا، اور جب تک آپ یہ نہیں کریں گے تو اسلام کی جو ذمہ داری عائد کی گئی ہے وہ ادا نہیں ہوگی. کنتم خیر امت اخرجت للناس، تو یہ جو للناس کی ذمہ داری ہے اسی کا خطاب ہوتا ہے یا قومی سے. اور آخری نبی کیونکہ تمام اقوام کے لیے تھے، اس لیے حکم فرمایا گیا آپ کو کہ قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، سب کو خطاب کرنا ہے، یہ آپ کی ذمہ داری ہے. اور جہاں آپ نہ پہنچے وہاں آپ کے نمائندہ پہنچے، اس لیے آپ نے فرمایا الا فلیبلغ الشاہد الغائب. جو لوگ بھی یہاں موجود ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ جو نہیں ہے ان کے گاؤں میں، ان کے وطن میں، راستے پر ہیں، کہیں بھی ہیں، سب تک پہنچائیں. یہ بیان فرمائیں گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سندس ہجری میں عرفات کے میدان میں جو تقریر فرمائی، اسی تقریر میں کے اختتام پر آپ نے یہ فرمایا کہ اے لوگوں سن لو، تم لوگ مختلف علاقوں سے آئے ہو، اب تمہاری یہ ذمہ داری ہے کہ یہ جو باتیں یہاں سن رہے ہو وہ اپنے علاقوں کے تمام لوگوں تک پہنچا دینا جو یہاں حاضر نہیں ہو سکے ہیں. یہ ذمہ داری ڈالی گئی. تو اب اس امت کے آپ نمائندہ ہیں، اور نمائندہ بھی علماء کی شکل میں ہیں، انبیاء کے نائب کہلاتے ہیں، ورثہ کہلاتے ہیں. اس لیے بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ تمام انسانوں تک قرآن پہنچائیں، حدیثیں پہنچائیں. یہ مت سمجھے کہ یہ سنن ابی داود آپ کے درجے کے لیے ہے، صحیح البخاری فضیلت کے درجے کے لیے ہے، بالکل غلط فہمی ہے، یہ ایک روایت پرستی ہے. بخاری ہو، مسلم ہو، ترمذی ہو، یہ حدیثوں کے مجموعے ہیں، اور حدیثوں کے مجموعہ کا خطاب پوری انسانیت سے ہے. نبی پوری انسانیت کے لیے، رسالت پوری انسانیت کے لیے، نبوت پوری انسانیت کے لیے، لہذا حدیثیں نبی پاک علیہ السلام کی پوری انسانیت کے لیے. اس لیے بخاری ہندو یونیورسٹی میں پڑھانی چاہیے، بخاری مندروں میں پڑھانی چاہیے، بخاری چرچ میں ہونی چاہیے، بخاری بدھوں کے مٹھ میں پڑھائی جانی چاہیے. کوئی سی بھی کتاب ہو، ریاض الصالحین ہو، بخاری ہو، ترمذی ہو، یہ صرف آپ کے یہاں جو پڑھائی جا رہی ہے تو اس کا مطلب آپ کو تیار کیا جا رہا ہے وسیع کام کے لیے. اس کا مقصد صرف اتنا ہے، یعنی کہ آپ تک محدود رہے اور منحصر رہے. اس لیے یہ وہ مہم ہے جو بہت طویل عرصے سے ادا نہیں کی گئی، اور اس کے پھر بڑے نقصانات ہیں جو آج سامنے آ رہے ہیں پوری دنیا میں اور ہندوستان میں خاص طور پر. اس لیے آپ لوگ اتنی بڑی جماعت ہیں اور پورے ملک کی نمائندگی کر رہے ہیں، اگر آپ یہ طے کر لیں کہ یا قومی کا خطاب تمام لوگوں سے کروں گا اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمت للعالمین کی نمائندگی تمام انسانوں کے مابین کروں گا اور خیر امت اخریت للناس کا صحیح نمائندہ بنوں گا،
یہ بات اگر طے کر لیں تو ایک ہی سال میں انقلاب آ جائے، پورے ملک میں تہلکہ مچ جائے کہ ہر جگہ جہاں کے بھی نوجوان ہیں، یہاں پڑھ رہے ہیں، دیوبند میں پڑھ رہے ہیں، مذاہب میں پڑھ رہے ہیں، کہیں بھی پڑھ رہے ہیں، یہ جب نکلے سال سے میں فارغ ہو کر تو پھیل گئے پورے ملک میں اور ہر قوم میں گھس گئے، اور ہر شخص کو جا کر خطاب کرنے لگے، ہر کالج میں گئے، ہر یونیورسٹی میں چلے گئے، ہر میلے ٹھیلے میں گھس گئے، اور وہاں جا کر انہوں نے ان کی زبان میں بات کرنا شروع کر دی. یہ اگر صورتحال ہو جو صحابہ کرام کے ہاں تھی، جس کے نتیجے میں پوری کایا پلٹ گئی. 10 سال مدینہ منورہ کے جو گزرے ہیں اس میں یمن سے لے کر شام و عراق تک سارے علاقے فتح ہو گئے، اور یہ فتح ہوئے دل و دماغ کو فتح کرنے کے نتیجے. اس لیے اس کام کو آپ لوگ خاص طور پر لیں، اور اس کتاب السنہ کے اختتام کو اپنی زندگی کی ابتدا سمجھیں کہ اب اس سنت کو، سنت رسول کو، حدیث رسول کو، تفسیر قرآن کو تمام انسانوں تک پہنچانا ہے، بالخصوص نوجوانوں کو تیار کرنا ہے جو کالجوں میں ہیں، اسکولوں میں ہیں، یونیورسٹیز میں ہیں، ان کو خاص طور پر تیار کرنا ہے کہ وہ علم سے مناسبت رکھتے ہیں، اس راستے پر چل رہے ہیں، وہ بات جلدی سمجھ لیں گے، تو وہ جو زبان بھی جانتے ہو اس زبان کے تراجم ان کو دینے چاہیے، اور پھر ان سے خلا ملا بھی رہنا چاہیے کہ ضرورت پڑے افہام و تفہیم کی تو آپ افہام و تفہیم کر سکیں. یہ اصل ذمہ داری ہے، جس کو یاد رکھیے، اور اللہ تعالیٰ اس کتاب کو مکمل کرنے کو مبارک فرمائے. لیکن بس ذہن میں یہ رکھیں کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا وہ مجموعہ ہے جو آپ کو پوری انسانیت کے لیے دیا گیا ہے، اور یہ امانت سونپ دی گئی ہے، بوجھ آپ کے کاندھوں پر ڈال دیا گیا ہے. اب اس کو لیے لیے پھریے اور ایک ایک حدیث سمجھائیے، مسائل سمجھائیے، کیونکہ مسائل بھی سب کے لیے ہیں، مسائل سب کے لیے ہیں. فرمایا گیا، پوچھا جائے گا کافروں سے، مشرکوں سے، جہنم میں کیوں گئے؟ ما سلککم فی سقر؟ قالوا لم نک من المصلین ولم نک نطعم المسکین وکنا نخوض مع الخائضین وکنا نکذب بیوم الدین حتی اتانا الیقین. اسے پوچھا جائے گا تو وہ کہیں گے ہم نماز نہیں پڑھتے تھے. ارے ہندو کہے گا ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، عیسائی کہے گا ہم نماز نہیں پڑھتے تھے. ہاں قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ وہ یہ کہیں گے، لیکن کیوں نہیں پڑھتے تھے؟ کیونکہ آپ نے کتاب الصلات ان کے سامنے رکھی نہیں، آپ نے کتاب الصلات کو اپنے درمیان محدود کر کے رکھ دیا کہ بھئی یہ تو ہم لوگوں کے لیے. پھر اس میں بھی آپ نے کہا کہ یہ حنفی کے لیے ہو، یہ شافعی کے لیے ہو، یہ مالکی کے لیے ہو، یہ سلفی کے لیے ہو، یہ خلفی کے لیے. وہاں بھی حصے بکھرے شروع کر دیے، بٹوارے شروع کر دیے. تو جب آپ اپنے درمیان بٹوارے کریں گے تو دوسروں تک آپ امانت کیسے پہنچائیں گے؟ تو پھر ناممکن آپ کیسے ہو جائے گا؟ وہی بات ہو رہی ہے. اب اس کا اختتام ہو جانا چاہیے، اب ایک بڑی تبدیلی آنی چاہیے کہ پورے ملک میں اور پھر پوری دنیا میں اسلام کی ہلچل مچا دی جائے، اسلام کا شور مچا دیا جائے، اسلام کا تعارف کرایا جائے، اسلام کا غلغلہ بلند کیا جائے. یہ اور اس میں بالکل اس کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ خوف محسوس کریں اور جھیپیں یا یہ سمجھیں کہ اس سے آپ کو نقصان پہنچ جائے گا. یہ جو لوگ بھی کہتے ہیں بالکل غلط کہتے ہیں، انبیاء کے خلاف کہتے ہیں، قرآن کے خلاف کہتے ہیں، صحابہ کے خلاف کہتے ہیں، اسی سے مسلمانوں کو نقصان پہنچا ہے کہ انہوں نے اس امانت کو تمام لوگوں تک نہیں پہنچایا اور اس کا بھگتان بھگت رہے ہیں، لیکن سمجھ نہیں رہے ہیں. ان کی لگتا ہے جیسے عقلیں اڑ گئی ہیں، ہوش اڑ گئے ہیں، فہم چھن گیا ہے، ایسا لگتا ہے جیسے اللہ تعالیٰ نے محروم کر دیا ہے، کیونکہ وہ کام نہیں کر رہے جو اللہ نے دیا تھا، جس کے لیے انبیاء کی بعثت فرمائی گئی تھی اور جس کے لیے اس امت کو تیار کیا گیا تھا. چلیے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللہم لک الحمد کما ينبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا أرحم الراحمين. اے اللہ میں ایسے اپنے فضل و کرم سے ان تمام طلباء کو جو دنیا کے کسی بھی خطے میں علوم قرآن پڑھ رہے ہیں، علوم حدیث پڑھ رہے ہیں، علوم فقہ پڑھ رہے ہیں، اس دین متین کا علم حاصل کر رہے ہیں، اے اللہ ایسے تمام طلباء کو بڑے ہوں یا چھوٹے ہوں، عرب ہوں یا عجم ہوں، سب کو اپنے اس دین متین کی دعوت کے لیے، تبلیغ کے لیے، تعلیم کے لیے، نشر و اشاعت کے لیے قبول فرما. اے اللہ میں ایسے اپنے فضل و کرم سے دارالعلوم کے یہ طلبہ جو اب فراغت کی دہلیز پر ہیں اور جن کو قوم کے سامنے جا کر کام کرنا ہے، اپنے فضل سے ان کو شرح صدر عطا فرما، اپنے فضل سے ان کو علم راسخ عطا فرما، عمل صالح نصیب فرما، دعوت کی حکمت عطا فرما، اخلاق حسنہ نصیب فرما، اپنے والدین اور اپنے خاندان والوں کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اور اپنے اساتذہ کے لیے سرور کا ذریعہ فرما. اے اللہ میں اپنے فضل و کرم سے ان میں سے ہر ایک فرد کو اور ان کے علاوہ جہاں جہاں سے بھی طلبہ جس درجے سے بھی فارغ ہو کر کام کے میدان میں نکل رہے ہیں، ان سب کو خیر امت کا نمائندہ بنا دے اور اخرجت للناس کا فہم عطا فرما دے، اور اپنے فضل و کرم سے ان کے قلوب میں ایمانی جذبات عطا فرما، اور ان کے ذہنوں کو نور قرآن عطا فرما، اور ان کی روحوں کو پاک بازی عطا فرما، اور ان کے نفوس کو تقوی عطا فرما، اور ان کی صفوں میں اتحاد پیدا فرما، اور اس دین متین کی خدمت کا صحیح اور سچا جذبہ نصیب فرما، اخلاص کی توفیق عطا فرما، ہر طرح کے نمود سے، نمائش سے، ریا سے، دنیا طلبی سے حفاظت فرما. اے اللہ جو غلطیاں ہو گئیں انہیں معاف فرما اور اچھی زندگی آگے نصیب فرما. اے اللہ اچھا شعبان عطا فرما، اچھا رمضان عطا فرما، اچھا آئندہ سال نصیب فرما، ہر صبح اچھی فرما اور ہر شام اچھی فرما، اور اپنے فضل و کرم سے یہ علم نبوی جس کی دولت ہمیں عطا فرمائی ہے، اس کے لیے ہمارے سینوں کو، ہمارے دل کو، ہمارے باطن کو گنجینے نور بنا دے. اے اللہ ہمارے ظرف کو پاک فرما اور پاک مظروف اس ظرف میں اپنے فضل و کرم سے رکھ دے اور اس کی حفاظت فرما. اے اللہ جو گزر گئے ہمارے بڑے جو دنیا سے چلے گئے، دارالعلوم ندوۃ العلماء کے بانی اور اس کے خدمتگار، اور اسی طرح دیگر مدارس کے بانی اور اس کے ذمہ دار اساتذہ جو دنیا سے جا چکے، ان کی مغفرت فرما، ان کے درجے بلند فرما، اور جو موجود ہے ان کو صحت عطا فرما، عافیت عطا فرما، عمر میں برکت نصیب فرما، اور جو مدرسین ہیں اے اللہ ان کو معلمین ربانیین بنا، اور جو طلبہ ہیں ان کو طلبہ اور دارسین ربانیین بنا. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے اچھا اور صالح ماحول عطا فرما، اچھی ابتدا اور اچھا اختتام نصیب فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.